السلام علیکم. ہمیں یہ معلوم کرنا ہے جیسے انڈیا پاکستان میں کچھ مسئلے چل رہے ہیں تبلیغ والوں کے, اس میں تبلیغ پہ نہیں, تبلیغ والوں پر, تبلیغ میں کوئی مسئلہ نہیں. السلام علیکم. نیٹ پہ آپ کا آپ کی زیارت بھی ہوتی ہے آج, ادھر اللہ نے کرا دیا. مولانا منظور احمد بینگر, اللہ آپ کو دین کے لیے قبول فرمائے, اللہ آج اتنی دیر زندگی آپ کو اس میں برکت, اور مجھے آپ گزرا ہو جائے. میرے بہن نے پوچھا یہ کون ہے, میں نے کہا یہ ممبر صاحب, میں نے ان کے بیان بہت سنتا ہوں, اس میں جیسے دو گروپ ہیں کدھر ہم اصل میں حضرت فرمایا کہ میں ارشد مدنی نے جی کہ جماعت ہماری ہے تبلیغی جماعت, جماعت سے اختلاف نہیں, اس کے کام سے اختلاف نہیں, ان کے اختلاف سے اختلاف. ہم کہاں جڑے ہیں بچہ؟ اللہ جانتا آپ تو زیادہ قریب ہے, صاحب البیت حیدر آباد میں فی گھر والے مولانا سعد کی للایت میں مجھے شک نہیں ہے. کمزوریاں ہر انسان کی, میرے علاقے میں کمزوری ہوتا ہے, لیکن وہ زندہ بہران جی میں بہت قیمتی آدمی, بہت قیمتی, وہ آپ کے لیے غنیمت ہے, ہندوستان والوں کے لیے غنیمت ہے. اس کا علم بھی پختہ ہے, مولانا سعد کی ہاں وہ کمزور نہیں, کمزوریاں ہوں گی آپ کو, اس کا میں انکار نہیں کرتا. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شبہات کا ازالہ پیج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں. سب سے